बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। गुल मोहम्मद जखरानी साहब, प्लीज टाइम का ख्याल कीजिएगा। थैंक यू मैडम स्पीकर। मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे बात करने का मौका फराहम किया। मैडम स्पीकर, सबसे पहले तो मैं आपके तौसत से सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, वज़ीर आज़म जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब और फिनांस मिनिस्टर शेख साहब को मुबारकबाद देता हूं, जिन्होंने इन हालात में, जिन कठिन हालात में हम गुजर रहे हैं, हमारी इंटरनेशनल सूरत हाल और मुल्क की सूरत हाल वो किसी से ढकी छुपी नहीं है, तो उनमें ऐसा बजट लाना जिसमें गरीबों को, मिस्कीनों को रिलीफ देने की पूरी कोशिश की है। मुझसे पहले काफ़ी मेरे फाजिल मेंबरों ने बजट पे बात की है और कुछ ने उनको मुसीबत समझा है और कुछ हमारे उधर से लोगों ने उन पे बहुत तनकीद भी की है। तो मैं उन पर अपने दोस्तों को ये गुजारिश करूँगा, कम अज़ कम जो मारूदी हालात हैं उन पे हमें नज़र रखना चाहिए, फिर अपना जो राय देने का वो हक रखते हैं। मैडम स्पीकर, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि इस बजट में, इन हालात में जो पेश हुआ, उसमें एक तो कोई टैक्स नहीं लगाया गया, ये बहुत मुसीबत कदम है। उसके अलावा लास्ट ईयर भी जो हमारा बजट आया था उसमें 50% तनख्वाहों में इजाफा किया गया था और मैडम स्पीकर, आपको याद होगा कि हमारे अपोजिशन ने बहुत उस पर तनकीद की थी कि ये क्यों बढ़ाया गया। हालांकि वो गरीबों, मिस्कीनों के लिए, क्योंकि ये अवामी हुकूमत है, उनको रिलीफ देना हमारा फ़र्ज़ है, तो इस मरतबा भी तनख्वाहों में 15% इजाफा किया गया और पेंशन में भी 20% इजाफा किया गया और जनरल सेल्स टैक्स में 1% कमी लाई गई, फ्लड चार्ज सरचार्ज ख़त्म किए गए और स्पेशल एक्साइज ड्यूटी ख़त्म कर दी गई। मैं एक ऐसी चीज़ों का निशानदेही कर रहा हूँ जिनमें मैं कहूँ, मेरे ख्याल है कि हमारे जो अपोजिशन वाले हैं ज़रा उस पर भी वो नज़रसानी करें। और उसके साथ साथ इनकम टैक्स छूट की हद 3.5 लाख कर दी गई और उसके अलावा गरीबों, मिस्किनों और यतीमों के लिए शहीद बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 65 अरब रुपया मुफ्त किए गए। स्केल 1 से 15 तक के मुलाजमीन के कन्वेंशन अलाउंस में 25% इजाफा किया गया। ये मैडम स्पीकर ऐसी चीज़ें हैं, क्योंकि मैं एक को माशी माहिर नहीं हूँ, एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, इसी हवाले से मैं ये गुजारिश करता हूँ, इसमें डायरेक्ट गरीबों को इसका फ़ायदा पहुँचता है। हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि इस बजट आने के बाद दूध और शहद की नदियाँ बह जाएंगी, गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, लोगों के मसाइल ख़त्म होंगे। नहीं मैडम स्पीकर, ये अपनी जगह पे हैं, लेकिन हमारी मुल्क जो 64 साल मुल्क की तारीख है, आमिरों और डिक्टेटरों ने इस मुल्क के बुनियादें हिला दी हैं, हमारे इदारों की तबाही और बर्बादी की है और ये ऐसे हालात हुए हैं। हर वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऐसी सूरत हाल जब मुल्क की कठिन सूरत हाल होती है, तब पीपल्स पार्टी को हुकूमत मिलती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा कोशिश करती है कि वो अवाम में सुरखरू हों। सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि 70 में जो बड़ा बंगाल का वाक़या हुआ, उस वक्त शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जिम्मेदारी आई थी कि वो मुल्क को संभाले। हालांकि ये मुल्क 2 लख्त हो चुका था और हमारे 90,000 सोल्जर्स जेलों में चले गए थे। काफ़ी हमारे इलाके जो थे वो हिंदुस्तान के कब्ज़े में आ चुके थे। इस मुल्क की बाकी बचा खुचा जो मुल्क था उसकी गैर यकीनी सूरत हाल थी, लेकिन ये शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का एक अजीम शख्सियत और उनके टैलेंट थे, जिन्होंने इस मुल्क को सहारा दिया और इस मुल्क को मुस्तहकम बनाया। ये बग़ैर आइन के एक मुल्क चल रहा था, 25 साल से उस मुल्क को एक आइन दिया और उसके अलावा इसको इकाइयों को साथ लेकर इस मुल्क को मजबूत बनाया। लेकिन बदकिस्मती यह है कि ऐसे अजीम रहनुमा को लाहौरी कोर्टों ने साजिश करके जुडिशल मर्डर किया, जिनका अभी वो केस रीओपन हो चुका है, चल रहा है अभी। वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो आज भी जिंदा है, वो अमर हो चुका है क्योंकि उसने अपने आप की कुर्बानी अवाम के लिए दी है। और उसके साथ साथ मैडम स्पीकर, मैं ज़रा ये अर्ज करना चाहूँगा, जब बजट पेश हुआ, अपोजिशन का काम है उस पर तनकीद करना, वो उनका हक बनता है, लेकिन मैडम स्पीकर, मैं तो एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ और मैं फर्स्ट टाइम इस पार्लियामेंट में आया हूँ, लेकिन उसी दिन जब मैंने अपने अपोजिशन
خصوصاً اپوزیشن میں تو JUI والے بھی ہیں لیکن وہ صبر اور تحمل سے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن ہمارے نون لیگ کے دوستوں نے جس طریقے سے آپ کے سامنے آ کر مظاہرہ کیا، مجھے اپنا اسکول کا زمانہ یاد آیا۔ جب ہم اسکول میں ہوتے تھے اس ٹائم ہم ایسے نعرے لگاتے تھے، ایسے کام کرتے تھے، لیکن یہ اتنے سینئر پارلیمنٹ ہو کر ابھی ان نے بجٹ سنا بھی نہیں، بجٹ نہ سننے کی کوشش کی گئی، کسی کو اور کو بھی سننے نہ دیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ غیر جمہوری رویہ ہے، اور مجھے پتہ نہیں ہے کہ یہ کہاں سے ہمارے دوستوں کو ایسی ڈکٹیشن ملی کہ وہ پارلیمنٹ کا اس طریقے سے مذاق اڑائیں۔ خدا را میں ان کو کہتا ہوں آپ ملک کے تاریخ پہ ذرا نظر ڈالیں، اس 64 سالہ ملک کے تاریخ میں یہاں قریباً 40 سال ڈکٹیٹروں اور آمروں کا دور رہا ہے، اور اس وقت بھی ایسے بدقسمتی سے ہوتا رہا کہ جو سیاستدان اقتدار کے لیے بالکل بے چین ہوتے تھے وہ جا کر جنرلوں کے قدم بوسی کرتے تھے کہ آپ کوئی ایسا راستہ نکالیں، آپ آئیں اور ہم بھی آپ کے ساتھ مل کر اقتدار کے مزے لوٹیں۔ لیکن اس میں بہت نقصان ہوا، وہ اقتدار میں تو آئے، ان مارشل لاؤں کو 10 سال 11 سال بھی ملے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کیا ہم نے کھویا، کیا ہم نے پایا۔ ذرا ان پر اس ملک پہ ان کو رحم کرنا چاہیے، بہت کچھ ہو چکا ہے۔ میڈم اسپیکر، ہمیں تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے کہ ہم نے جو کولیشن بنائی ہے، اتحادی بنائے ہیں، وہ کل ہمارے ساتھ نہیں تھے، آج کیوں نہیں؟ تو میڈم اسپیکر، میں آپ کے توسط سے ان کو یہ گزارش کروں گا کہ کل آپ بھی ہمارے ساتھ نہیں تھے، آپ کسی عامر کے ساتھ تھے، کسی ڈکٹیٹر کے ساتھ تھے، اس عامر کے ساتھ تھے جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کو عدالتی مرڈر کر کے عوام سے، قوم سے جدا کیا، اور یہ کوئی ایک شخص کا مرڈر نہیں تھا، ایک ادارے کا مرڈر تھا، ایک ادارے کی شہادت تھی، اس ملک کے بنیاد ہلا کر رکھ دیے۔ لیکن حالات ایسے ہوئے ہمیں آپ سے بیٹھنا پڑا، کل کی اس کو بھلا کر ہم بیٹھے، اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی پہ سائن کیے، ہم نے آپ مل کر چلنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی آپ کے جو اپنے پرائرٹی ہیں آپ یہاں بھی نکل گئے، اور اس میں پنجاب میں جو آپ نے کردار ادا کیا۔ لہذا میں یہ عرض کروں گا، تو ادھر بھی جب باتیں ہوئی، میں اپوزیشن لیڈر کے حوالے سے کہوں گا، عزت کرتے ہیں اپوزیشن لیڈر کی، اس کا احترام کرتے ہیں، سینئر ہیں، لیکن میڈم اسپیکر انہوں نے 10% بجٹ پہ بات کی، 90% صدر پاکستان کے خلاف بولتے رہے، وزیر اعظم پاکستان کے خلاف بولتے رہے۔ میں یہ عرض کروں گا، اور یہ بھی کہتے رہے کہ صدر پاکستان ہمیں جواب نہیں دیتا ہے، یعنی وہ جواب نہیں دے پھر بھی تنقید، جواب دے پھر بھی تنقید۔ میں یہ عرض کروں گا کہ صدر پاکستان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ 3 سال تک ایسے تنقیدوں کو انہوں نے برداشت کی، ایسے سازشوں سے انہوں نے مقابلہ کیا جو جمہوریت کو ڈیریل کرنے کی سازشیں تھی، اور انہوں نے ہمیشہ کوشش کی کہ سب کو ساتھ لے کر چلیں، لیکن کسی کو جواب نہیں دیا۔ میڈم اسپیکر، میں یہ کہوں گا صدر پاکستان نے اسی وجہ سے جواب نہیں دیا کیونکہ یہ بنیادی طرح ایک صوفی منش آدمی ہے، وہ کسی سے یہ نفرت نہیں کرتا ہے، کیونکہ وہ سندھ دھرتی سے تعلق رکھتا ہے، بھٹائی کا پیروکار ہے۔ بھٹائی سرکار نے کہ بات کو سمجھتے ہوئے انہوں نے اس بات پہ عمل کیا، تو ہو چونی تو مچو واتاں ورائے، اگر آئی جو کرے خطا سو کھائے، پاند میں پائے وہ کینے وارو کین کی، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے صدر نے ان کو جواب بھی نہیں دیا۔ جی لہذا اپ کیجئے اب۔ جی میں 1 منٹ بس وائنڈ اپ۔ جی میں وائنڈ اپ کرتا ہوں۔ تو میڈم اسپیکر، میں آپ کا شکر گزار ہوں، آپ نے مجھے ٹائم دیا، میں کیونکہ بہت کم ہے، میں اسی 1-2 باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو میڈم اسپیکر، اس حکومت میں اور ہمارے پارلیمنٹ کا ایک بڑا کارنامہ جو ہے 18th امنڈمنٹ ہے، اسی حوالے سے میں یہ گزارش کروں گا اس پہ عمل ہونا چاہیے، کیونکہ ماضی میں ہمارے ملک میں کیے ہوئے فیصلوں پہ جب عمل نہیں ہوا تو اس کے نتائج اچھے نہیں ملے۔ اس کے علاوہ میڈم اسپیکر، ہم نے یہاں مل کر کچھ ممبروں نے لینگویجز کے حوالے سے ایک بل موو کرنے کی کوشش کی، ہم بھی سگنیٹری ہیں، اس میں سندھی زبان، پنجابی زبان، سرائکی زبان، پشتو زبان، بلوچی زبان اور دوسرے زبانوں کو نیشنل لینگویج درجے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ میڈم اسپیکر یہ ہماری مادری زبان جن جن کی بھی ہے ہمیں حق پہنچتا ہے کہ ان کو وہ درجہ ملنا چاہیے، کیونکہ ہم نے جب بچے تھے
تو ہمارے ماں نے اپنے گود میں بٹھا کر ہمیں سندھی میں جب لولی دیتی تھی تو جیجل جھولی دے پئی لولی سندھی بولی قومی بولی، تو ان کو نیشنل لینگویج کا درجہ سب کو ملنا چاہیے، کیونکہ 1948 میں بنگالیوں نے جی آخری بات کریں اینڈ دین جی جی میڈم تھینک یو میڈم اسپیکر۔ تو اسی حوالے سے میری یہ گزارش کرتے ہیں۔ دوسرا میرا یہ عرض ہے، یہ ہمارا زرعی ملک ہے، اس میں 70% زراعت سے ہم تعلق رکھتے ہیں۔ زراعت کے حوالے سے اگر جو ٹیکس لگے گا وہ غریب جو حاری ہیں کسان ہیں وہ اسے متاثر ہوں گے، اس سے میں نظر ثانی ہونا چاہیے تاکہ ان کو اس مشکلات کو سے وہ بچ نکلیں۔ میں صرف آخر میں یہ گزارش کروں گا تو ہو چونی تو بچو، یہ نہیں میڈم، یہ میں میاں صاحب والوں کو مخاطب ہو کر کہتا ہوں کہ ٹائم نہیں ہے۔ کڈی کان کمان مو میاں مار ممو منہ میں آئے تو متا تنجو ہی توکھے لگے۔ مہربانی، شکریہ۔